جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلیل بھائی, صہیب بول رہا ہوں مرکز سے. یہ جو آپ کے پاس خبر پہنچی یہ بالکل صحیح ہے. مولوی صاحب کے غنڈوں نے آج بہت ہی ہنگامہ کیا. آج مرکز کا حال بہت ہی برا رہا. مولوی احمد مڑی کے تینوں بچے زخمی ہیں, اسپتال میں ہیں, اور تقریباً چار پانچ بستی والے بھی زخمی ہیں جن کے ہاتھ وغیرہ ٹوٹے ہیں, وہ سب اسپتال میں ہیں. آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے شر سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے. یہ تقریباً افطار کے بعد کا وقت تھا کہ تقریباً 8:30 بجے حجرے کے باہر لوگ جیسے افطار چائے وغیرہ پی کے نکلے تو ان لوگوں نے مارنا شروع کر دیا. بہت سارے لوگ انہوں نے بلا رکھے تھے, جمنا پار والے بھی, میوات والے بھی, تقریباً 100-150 کے قریب لوگ تھے. انہوں نے گیٹ بھی بند کیا اور پھر لوگوں کو ڈنڈوں سے اور لاٹھیوں سے پتہ نہیں کس کس سے مارا, صدیوں سے بھی مارا, یہاں تک کہ بہت زخمی ہیں. میں انشاءاللہ آپ کو ایک آدھ کا فوٹو بھیجوں گا. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. دعا کرنا مرکز کے لیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.